سامعین حضرات، یہ پروگرام آپ کی خدمت میں ابو طالب رضوی کی جانب سے پیش کیا جا رہا ہے۔ نئی نئی نعتیں اور تقریریں روز آنا پانے کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں۔ آیا تھا جب خدا کا دلارا زمین پر، سبحان اللہ، آیا تھا جب خدا کا دلارا زمین پر، آیا تھا جب خدا کا دلارا زمین پر، آیا تھا جب خدا کا، آیا تھا جب خدا کا جبریل لے کے آ گئے، کیا کیا زمین، سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ، جبریل لے کے آ گئے کیا کیا زمین پر، گئے کیا سبحان اللہ سبحان اللہ، زمین پر سبحان اللہ سبحان اللہ، آیا تھا جب خدا کا دلارا زمین پر۔ اور بہت پیارا سجدہ کو طول کر دیے نانا زمین پر، بے شک سجدہ کو طول کر دیے نانا زمین پر۔ یقیناً آپ اگر شہید کربلا کے دیوانے ہیں تو تب جائیں گے مچل کے کہیے سبحان اللہ۔ سجدہ کو طول کر دیے نانا زمین پر، سجدہ کو طول کر دیے، سجدہ گرے گا ان کا نواسا زمین پر، سبحان اللہ سبحان اللہ، زمین پر سبحان اللہ، کیسے گرے گا ان کا نواسا زمین پر۔ اور یقیناً بہت پیارا بندہ حاضر کر رہا ہوں، محبت کا یہ سبحان اللہ، کہ ساگر سمٹ کے آ گیا کے آ گیا خواجہ کے نام پر، ساگر سمٹ کے آ گیا، ساگر سمٹ کے آ گیا خواجہ جب مرید نے کاسا زمین پر۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، علماء اہل سنت، عید میلاد النبی، عید میلاد النبی، فیضان خواجہ غریب نواز، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، رکھا تھا جب مرید دینے کا سا زمین پر۔ اور اس شعر پہ خصوصی توجہ کا طالب ہوں،
मोहब्बत से कहिए सुभान अल्लाह। जिसको अदब से कहते हैं हम अज़हरी मियां, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। जिसको अदब से कहते हैं हम अज़हरी मियां, इधर से आवाज नहीं आ रही है तरफ से कहिए सुभान अल्लाह। जिसको अदब से कहते हैं हम مسلک اعلی حضرت حضور تاج الشریعہ حضور تاج الشریعہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت احمد رضا کا ہے وہ دلارا زمین پر زمین پر۔ اور بہت پیارا بندہ حاضر کر رہا ہوں حضرت علامہ مفتی محمد نعیم صاحب کے حوالے سے اور اہل عشتے کے حوالے سے محبت سے کہیے سبحان اللہ۔ نجدی وہابیوں کے کلیجے دہل گئے، نجدی وہابیوں کے کلیجے دہل گئے، نجدی وہابیوں کے کلیجے دہل گئے، نجدی وہابیوں کے کلیجے دہل دوبارہ یہ شعر پھر حاضر کر رہا ہوں محبت سے کہیے سبحان اللہ۔ نجدی وہابیوں کے کلیجے دہل گئے، نجدی وہابیوں کے نجدی تم نے غلام قادری صدقہ جو کھا لیا، غلام قادری صدقہ جو کھا لیا، تم نے غلام قادری صدقہ جو کھا لیا، جو کھا لیا تم نے غلام قادری۔ بہت پیارا بندہ حاضر کر رہا ہوں، تم نے غلام
شہدا کیا بات ہے بھائی واہ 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 تو بھی ہے گوش پاک کا شہدا زمین پر سبحان اللہ سبحان زمین پر آیا تھا جب خدا کا دلارا زمین پر سامعین حضرات یہ پروگرام